آداب، سلطان سلیمان خان تشریف لا رہے ہیں۔ صورتحال کیا ہے سکولو؟ سلطان موسم، زیگے تور مسمار نہیں ہو سکا، وہاں کے سردار قلعے کو ہمارے حوالے نہ کرنے کے لیے سیسا پلائی دیوار بن گئے ہیں، وہ بعض شرائط پر۔ فرد بادشاہ، تم بتاؤ، وزیر اعظم محمد پاشا حق پر ہیں سلطان موسم؟ حسن آغا، مجھے افسوس ہے کہ یہ آئندہ سرما میں ہوگا، مناسب یہی ہوگا کہ ہم بلغارات لوٹ جائیں، اس کے بعد آئندہ بہار تک تیاریاں مکمل کر کے اپنی تمام تر قوت یکجا کر کے یہاں دوبارہ حملہ آور ہوں۔ شاید میں اگلی بہار نہ دیکھ سکوں۔ میں نے آج تک بے شمار جنگوں میں حصہ لیا، اللہ کی مدد اور اپنے بازوؤں کی طاقت اور سپاہیوں کے جوش سے اپنے دل اور روح کے ساتھ بہت سی جنگیں جیت چکا ہوں۔ جب ہوا کا رخ میرے مخالف ہوا تو اس وقت میں واپس لوٹ گیا، لیکن اس بار نہیں لوٹ سکتا۔ زیگے تور میرے لیے بے حد اہمیت کا حامل ہے۔ زیگے تور صرف کفار کے زیر قبضہ واحد قلعہ نہیں ہے، زیگے تور میرا یقین ہے، میری امید ہے۔ وہ اللہ کے نام پر تلوار اٹھانے والوں، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان رکھنے والوں، میرے شیروں، پھر سے اپنا حوصلہ بلند کر کے کفار پر حملہ آور ہو جاؤ۔ یہ دن ہمارا دن ہے، اللہ کی اجازت سے، ہمارا پروردگار ہماری دعاؤں سے ہوا کا رخ ہماری طرف کرے گا، فتح اور تسخیر ہماری قسمت ہے۔ مجھے یقین ہے کل ہونے سے پہلے زیگے تور قلعہ گر جائے گا۔ تم سب مجھے شرمندہ نہیں کرو گے، میرے شہروں، Thank you.
خانه مازن. سلطان مازن. سلطان مازن.